Dalam berkat Tuhan, maklumlah ulama ikram, ilmu ahli ramu zulkuh,
محترم بھائیوں، محترم بہنوں، پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ کہ آج اس بابرکت تقریب میں جو قرب شریف کے نام پر منعقد ہوئی اور سری نام میں پہلی مرتبہ اور غالب آخری مرتبہ قرب کی تقریب منعقد ہوئی، اصل طور پر بیان جو تھا وہ سوال و مسجد کے سلسلے میں ہمارے سوالوں مسجد کے سلسلے میں ورلڈ اسلامک مشن کا پروگرام تھا کہ ان کی کسی نہ کسی طرح سے مدد کی جائے اور اس کے لیے پروگرام رکھا گیا۔ اسی سلسلے میں میری والد ماجد حمید طریقہ حضرت مولانا شاہ محمد رحیم صاحب صدیق کی مدد رحمۃ اللہ علیہ کا نام نامی بھی بیچ میں آیا تو بعض لوگوں کا خیال ہوا کہ یہ درمیان میں اس بھی ہو جائے ان کی فاتحہ بھی کر جائے۔ میں جیسے اپنے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کا اوس شریف اپنے مکان پر اپنے گھر پر کرتا ہوں مختصر سا فاتحہ سالانہ ہوتی ہے، لیکن اس کے لیے وہ ساری دنیا میں جہاں جہاں مراکز ہیں اور جہاں والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ والدین ہیں ان کو نہ کسی قسم کی کوئی خط و کتابت ان سے کرتا ہوں، نہ کسی قسم کا کوئی کورس کے نام پر کلیکشن یہ چلتا کرتا ہوں، سبحان اللہ، اور اس کو الحمدللہ میں نے اس کو آمدنی کا ذریعہ کبھی نہیں بنایا، اللہ اکبر، تو اس لیے میں کبھی کیا نہیں کرتا۔ جہاں بھی جاتا ہوں یہاں یہاں آتے ہوئے سر انعام آتے ہوئے تقریباً ماشاء اللہ کافی عرصہ ہو گیا، اور دنیا کے بہت سے مقامات پر جاتا ہوں لیکن کہیں کوئی اس کی تقریب کا پروگرام میرے پروگرام میں شامل نہیں ہوتا۔ بس ایک ہی میلاد النبی کے جلسے اور حضور سیدنا غوث اعظم محمود سبحان رضی اللہ عنہ وارضاہ، حضرت سلطان الغنی بن خواجہ خواجہ معین الدین چشتی رضی اللہ عنہ، سلطان الاولیاء خواجہ بہاءالدین نقشبندی رضی اللہ عنہ، ان بزرگان دین کی ان بڑوں کی فاتحہ حضرت کی، اور اسی میں پھر سب کا ذکر خیر ہو جاتا ہے، علیحدہ سے کوئی پروگرام نہیں ہوتا۔ اس مرتبہ ان بھائیوں نے کہا کہ وہ سوال مسجد جو ہے وہ بھی ہوگا ساتھ ساتھ، اور اس سال ہم لگا لیں کہ اچھا ان کا ذکر خیر بھی ہو جائے، مدینہ منورہ کی کچھ برکات اور ثمرات ہو جائیں، اس مسجد کو بھی کیونکہ مسجد ہے گلزار مدینہ، مسجد کیونکہ گلزار مدینہ ہے اس لیے اس مسجد کو جس کو مدینہ منورہ کے گلزار سے نسبت دے رہے ہیں، وہاں مدینے والے آقا حضور پر صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک اور ان کے خدام کا اور ان کی بارگاہ بے بس پناہ میں جو پناہ لیے ہوئے ہیں ان کا بھی تذکرہ تھوڑا بہت ہو جائے، دوسری میں آپ کے والد بھی آتے ہیں ان کا بھی تذکرہ ہو جائے گا۔ تو میں نے کہا الحمدللہ، ویسے یہ بات تو ہے، والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھائی رحمۃ اللہ علیہ جو تھے تو ان میں ایک خاص بات ایک تو یہ تھی جو سبحان اللہ بڑی پیاری بات ہے کہ عشق رسول تھا، اور میں سمجھتا ہوں یہ ان کی بڑی دولت تھی، اور اکثر جذب و مستی کے عالم میں جب کبھی تنہا بیٹھتے تھے تو وہ باہر آتے جاتے ہیں لوگ سنا کرتے تھے، اپنے کمرے میں بیٹھے رہتے تھے تشریف فرما ہوتے تھے، تو جذب و مستی کے عالم میں وہ پڑھا کرتے تھے مدینے جاؤں نہ آؤں، مدینے جاؤں پھر آؤں دوبارہ پھر جاؤں، اور تمام عمر اسی میں تمام ہو جائے، مدینہ منورہ اکثر و بیشتر وہ سال میں ضرور تشریف لے جاتے تھے، ہم بھی شمار حج کی جو 30-32 سے زیادہ حج کی، اور پھر مدینہ منورہ کی حاضری اور مختلف مقامات پر مدینہ منورہ سے محبت تھی، تو پاکستان جب بن رہا تھا تو ہندوستان سے جب ہم لوگ ہندوستان چھوڑ کر آئے، اور ہندوستان میں آپ جانتے ہیں کہ ہندوستان میں مسلمانوں پر زندگی تنگ کر دی گئی اور اب بھی تنگ ہے، ہندو آج بھی مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کر رہا ہے کہ کسی طرح سے ہندوستان میں مسلمانوں کا نام مٹ جائے، یہ ہندو کی کوشش ہے،
لیکن الحمدللہ 1300 سال تو ہو گئے جس تاریخ سے غازی محمد بن قاسم رحمۃ اللہ علیہ نے قدم رکھا ہے, اس تاریخ سے مسلمانوں کا اور ہندوؤں کا مقابلہ ہے. اور اللہ کا بڑا شکر ہے کہ ہندو نے بہت کوشش کی کہ مسلمانوں کو مٹایا جائے, لیکن مسلمان مٹ نہیں سکا اور بھی انشاءاللہ مٹ نہیں سکے گا. اللہ کے ولیوں نے ایسا جھنڈا گاڑا ہے وہاں, وہ بڑی مشکل سے ہندو بڑی مشکل میں ہے, سوچتا ہے کہ کیا کرے کیا نہ کرے, سمجھ نہیں آتا. حضرت سلطان الہند ولی الہند خواجہ خواجگاں عطا رسول خواجہ معین الدین چشتی رضی اللہ عنہ, سلطان الاولیاء فخر اولیاء اور سلطان الاولیاء حضرت سیدنا علی الحجویری داتا دن بشر رضی اللہ عنہ وارضہ, اور حضور مخدوم الاولیاء شیخ الاسلام والمسلمین بابا فرید شکست گند رضی اللہ عنہ وارضہ, حضرت غوث بہاء الحق زکریا ملتانی رضی اللہ عنہ, یہ تمام جتنے بھی اولیاء اللہ تھے, اور امام ربانی مجدد جیف ثانی سیدی احمد سر ہندی فاروقی مجددی رضی اللہ عنہ وارضہ, یہ تمام جتنے بھی اولیاء اللہ ہیں انہوں نے کچھ ایسا وہاں بسیرا کیا ہے اور ایسے جھنڈے گاڑے ہیں کہ 1300 سال سے ہندو کوشش کر رہا ہے لیکن وہ اسلام کا جھنڈا اکھڑ نہیں رہا ہے, اور انشاءاللہ اکھڑے گا بھی نہیں, رہے گا انشاءاللہ. اور ایک وقت آئے گا انشاءاللہ کہ ہندوستان کی سرزمین پر پھر دوبارہ مسلمانوں کی انشاءاللہ حکومت ہوگا رہے گا, اور ہندو اور ہندوؤں کی حکومت جو آج بھی مسلمانوں نے ہند پر کشمیر پر اور مختلف صوبوں میں ہندوستان کے ظلم کر رہی ہے اور پاکستان کو ختم کرنے کی صبح و شام تدبیریں کر رہی ہے, انشاءاللہ وہ خود ختم ہوں گے اور اسلام اور مسلمان اور پاکستان انشاءاللہ باقی رہیں. تو میں اس کا رہا تھا کہ اس زمانے میں جب ہندوستان سے ہم لوگ آئے اور کراچی میں آ کر رہے, اور والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مدینہ منورہ میں ایک چھوٹی سی زمین خریدی, تو کسی نے ان سے پوچھا تو کہا مولانا آپ نے زمین کس وجہ سے خرید لی, چھوٹی سی لی ہے آپ, ذرا تھوڑی سی اور کچھ ذرا بڑی زمین لے لیتے. وہ چھوٹا سا ایک پلاٹ ہے 200 گز کا, 200 اسکوائر یارڈ کا, مسجد قبا کے قریب ہے, آج بھی موجود ہے اس مکان بنا ہوا ہے چھوٹا سا کچا مکان. آپ نے چھوٹی سی زمین لی, اگر آپ اسے فرما دیتے, مجھے معلوم نہیں تھا کہ میں کچھ انتظام کرتا تو ذرا بڑی زمین لے لیتے. نہیں بس اتنا چھوٹا ٹکڑا کافی ہے. یہ اس بات کے لیے میں نے جس مقصد سے لی ہو یہ ہے کہ جب میں قیامت کے دن اٹھوں تو میرا شمار اہل مدینہ میں ہو جائے, میں اس مقصد سے لی ہے, تو یہ کافی ہے الحمدللہ. جو موجود ہے خیر تو عرض کر رہا تھا کہ وہ اکثر و بیشتر ان کی زندگی تبلیغ میں گزری. مانا سب یہ ہے کہ تبلیغ یعنی دین کی تبلیغ, دین کی اشاعت, یہ بڑا اہم فریضہ ہے مسلمانوں کا. حضور فرمود سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع میں جب سب مسلمان جمع تھے تو خطبہ دیا, اور وہ خطبہ سبحان اللہ وہ جو سمجھیا کہ مینیفیسٹو ہے, وہ خطبہ ہیومن چارٹر ہے, انسانیت کے حقوق کے تحفظ کا چارٹر آف ہیومن رائٹس, انسانوں کے حقوق کا وہ خطبہ عالم بردار ہے. اس میں حضور محمود صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی عربی کو عجمی پر کوئی فضیلت نہیں, لا فضل لعربی علی عجمی ولا لأسود على احمر, کالے کو گوری پر کوئی فضیلت نہیں, عرب کو عجمی پر, عجمی کو عربی پر کوئی فضیلت نہیں, اگر فضیلت ہے تو اس آدمی کو ہے کہ جس میں خوف خدا ہے, جو تقی تقوی صاحب تقوی, شرف اور بزرگی اگر ہے تو صاحب تقوی ہوا. اور قرآن مجید و فرقان حمید میں ارشاد فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, یہ تم میں سب سے زیادہ خوف خدا رکھنے والا ہے, وہی اللہ کے نزدیک اتنا ہی زیادہ عزت والا ہے. اللہ کی یہاں عزت کا معیار یہ نہیں ہے کہ فلاں آدمی
کیونکہ پیسے والا ہے اللہ کے یہاں اس کی زیادہ عزت ہوگی, فلاں آدمی کیونکہ مکان والا ہے اس کی زیادہ عزت ہوگی, فلاں آدمی کیونکہ گورا ہے اس کی زیادہ عزت ہوگی, فلاں آدمی کیونکہ کالا ہے اس کی کم عزت ہوگی, ایسا نہیں ہے. وہاں معیار اسٹینڈرڈ جو ہے وہ دوسرا ہے, وہ صرف تقوا ہے. جتنا زیادہ اسی حضور قرآن صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان اللہ عز و جل لا ينظر الى صوركم, اللہ تبارک و تعالی دلوں کو نہیں دیکھتا, اللہ تبارک و تعالی صورتوں کو نہیں دیکھتا, اللہ تبارک و تعالی تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا, کون کالا ہے کون گورا ہے, وہ تو اللہ کی مخلوق ہے, رنگ ہے جیسے چاہ بنا دیے. هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء, کیا دیکھتا ہے, بل ينظر الى قلوبكم واعمالكم, دلوں کو دیکھتا ہے اور عمل کو دیکھتا ہے. تو اللہ رب العالمین کے خلاف وہ اپنا فیصلہ فرماتی ہے. حضور قرآن صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حجت الوداع میں بڑے اہم اعلانات فرمائے, اسی نے ایک بات ارشاد فرمایا, یہ جب خود بختم ہوا تو اللہ مشہد اے اللہ میں نے پہنچا دیا, اللہ مجھے متقبل لخت, اللہ مشہد اے اللہ تو گواہ ہے, اور ارشاد فرمایا بلغوا عنی بلغوا عنی ولو آیا, میری طرف سے تم پہنچا دینا, اب تم یہاں عرفات کے میدان میں جمع ہو. تو عرفات کے میدان میں جتنے بھی لوگ جمع ہو, اب یہ تم پر لازم ہے کہ جو کچھ مجھ سے سنا ہے وہ پہنچا دو. لیکن ایک مسلمان کا ایک کام ہے, مسلمان کی ڈیوٹی ہے, مسلمان جس ملک میں بھی رہتا ہے اس کا ایک فرض ہے, اور بڑا اہم فرض ہے. رب العالمین جل جلالہ قرآن مجید و فرقان حمید میں اس کا فرض کا تعجب کرتا ہے کہ مسلمان کی ڈیوٹی کیا ہے. مسلمان کی ڈیوٹی یہ نہیں ہے کہ صاحب وہ کھا لیا پی لیا سو لیا, یہ نہیں ہے, یہ تو سب کی ڈیوٹی ہے, یہ تو ہر آدمی کی اور ہر جانور کی بھی ہے. پھر جانور بھی کرتا ہے, کھاتا پیتا ہے سوتا, انسان بھی نہیں کرتے, لیکن مسلمان سب میں ممتاز ہے, مسلمان کو ایک امتیاز حاصل ہے. اور وہ کیا ہے, اللہ رب العالمین نے مسلمان کو ایک بزرگی اور شرف دیا ہے, مسلمان کو ایک عزت عطا کی ہے. اور یہ عزت مسلمانوں کو کس لیے ملی, یہ عزت تو انسانوں کو بھی ملی نہیں, انسان حیوان سے ممتاز ہے, حیوانیت سے انسانیت ممتاز ہے, اور انسانیت میں پھر ممتاز ہے مسلمان. اور مسلمان اس لیے ممتاز ہے کہ یہ نسبت غلامی رکھتا ہے ذات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اسی لیے ارشاد فرمایا. دیکھیے اس نسبت کی وجہ سے ارشاد فرمایا تم خیر امت ہو, تم بہترین امت ہو. اس لیے یعنی ہم نے کیا بہتری کی بات ہے, کچھ بھی نہیں, تو بڑے گناہگار سیاکار لوگ ہیں, بدکار ہیں, مجھ جیسے گناہگار سیاکار, لیکن سبحان اللہ رب العالمین مجھ جیسے گناہگار اور سیاکار اور خطا کار اور ایسے اشعار کو بھی فرماتا ہے تم بہترین امت میں سے ہو, آپ کو فرمایا تم بہترین امت میں سے ہو. رب الزمین کے مسلمانوں کو کہا گیا خواہ وہ کالے ہوں خواہ گورے ہوں, یہ کالے گورے تو ہم نے بنا دیے, سب مسلمان برابر ہیں, عجمی ہو کہ عربی ہو, یہ تفریق اب ہو گئی ہے, کہ یہ فلاں پاکستانی ہے, کہ یہ فلاں ہندوستانی ہے, کہ یہ فلاں افریقی ہے, یہ تفریق اب بن گئی. اور جنہوں نے یہ تفریق ہمارے اندر کی تھی وہ خود سب ایک ہو رہے, یعنی وہ انہوں نے مسلمانوں کو تو لڑا دیا, لارنس اور اریبیا کے ذریعے سے مسلمانوں کو تو بانٹ دیا, عرب عربوں کا ہے, ترک ترکیوں کا ہے, ترکوں کو عربوں سے لڑایا, اور جب لڑ لڑ کر ترکی مسلمان بھائی اور عرب مسلمان بھائی لڑ لڑ کر کمزور ہو گئے تو انگریز کے اندر گھس گیا اور قبضہ کر کے ان کا فلسطین فلسطینیوں کا ہے, اور شام شامیوں کا ہے, اور عراق عراقیوں کا ہے, اور الگ الگ مسلمانوں, کسی مسلمان کو عراقی بنا دیا, کسی کو یعنی پہلے عرب بنایا, ترکوں کے مقابلے پہ عرب بنایا, اور عربوں کے مقابلے پہ پھر ان کو بانٹ دیا, اور بانٹنے کے بعد کسی کو کہا کہ تم عراقی ہو, کہا تم سیرین ہو, تم کہا تم ایجپشین ہو,
ایجپشن یہ قوم اور مصری یہ قوم اور یہ قوم بس قوم بن گئی. اس طرح سے جسے ہندوؤں کی آج کل سازش ہو رہی ہے اور یہودیوں کی سازش ہو رہی ہے کہ پاکستان کے مسلمانوں کو بھی بانٹ دیں, ان کا تم پنجابی ہو, ان کا تم پشتون ہو, ان کا تم سندھی ہو, تم فلاں ہو, تاکہ مسلمان بٹے. پہلے بانٹ دیں ان کا تم بنگلہ دیشی ہو, تم بنگالی ہو, ان کا یہ پنجابی ہے, ان کا یہ سندھی ہے اور یہ اردو ہے, یہ پنجاب. مسلمانوں کو بانٹ تاکہ مسلمان منتشر ہو. رسول اللہ کی امت جو ہے وہ ٹکڑیوں میں بٹ جائے. جب ظاہر ہے جب ٹکڑیوں میں بٹے گی اس کو تو امت واحدہ کہا گیا. جب یہ ٹکڑیوں میں بٹے گی تو کفر جو ہے وہ اس پہ قبضہ کر سکتا ہے. اگر مٹھی بند ہو تو ظاہر ہے کوئی نہیں اس کو جب مٹھی بند ہے تو گھوسا ہی کھائے گا, اور جب کھلی بھی ہے تو ایک ایک انگلی توڑ کر چلا جائے گا. جب مسلمان منتشر ہو جائے گا قومی ہے تو میں بٹ جائے گا. وہ کہے گا میں تو پنجابی ہوں, وہ کہے گا میں تو پاکستانی ہوں, وہ کہے گا میں تو سندھی ہوں, وہ کہے گا میں تو انگلستانی ہوں, وہ کہے گا میں تو امریکن ہوں, وہ کہے گا میں تو افریقن ہوں, وہ کہے گا میں تو ملیشین ہوں, کہے گا میں تو انڈونیشین ہوں. جب اس طرح سے بٹ جائے گا ایک ایک کر کے تو کافر کو موقع ملے گا کہ ایک ایک انگلی کو توڑ توڑ کے کھا جائے. جب مکہ ہوگا تو یہ مکہ اس کو کھا جائے, ظاہر فرق ہو جاتا ہے. یہی کفر کی سازش ہمیشہ یہ رہی ہے کہ مسلمانوں کو بانٹ دو. تم بہترین امت ہو. اس وقت روح زمین پر تم مسلمانوں روح زمین پر بہترین امت ہو, اس لیے کہ تم بہترین رسول کے امتی ہو. ایسی بڑی نسبت ہے, بہترین رسول سے غلامی کی نسبت. اللہ رب العالمین نے بہترین امت روح زمین پر بہترین امت, قیامت میں یہ امت بہترین امت. قیامت میں 124,000 نبیوں کی امت جمع ہوگی, لیکن جنت میں سب سے پہلے یہی امت جائے گی. جنت میں سب سے پہلے یہی امت جائے گی, اس لیے کہ اسی امت نے روح زمین پر اللہ کا نام سب سے زیادہ بلند کیا ہے. اللہ کا نام سب سے زیادہ اس امت نے بلند کیا ہے. اس امت میں 124,000 نبیوں کی امت میں اتنے لوگ کبھی نہیں ہوئے, اتنے لوگ کبھی نہیں ہوئے جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ توحید کے پڑھنے والے ہوں. اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں. اللہ کی بڑائی, اللہ کی توحید, اللہ کی وحدانیت, اللہ کی یکتائی کا اعلان کرنے والے, قل ھو اللہ احد کے کہنے والے روح زمین پر اتنی تعداد میں کبھی نہیں ہوئے جتنے آج یعنی رسول اللہ کی امت موجود ہے. یعنی حضرت عیسیٰ کی امت موجود ہے زیادہ تعداد میں, مگر کیا وہ واحد ہیں؟ نہیں, وہ تو خنزیر کھا رہے ہیں, وہ شرابی پی رہے ہیں اور شرک کر رہے ہیں, پوجا کر رہے ہیں حضرت بیوی مریم کے اسٹیچیو کی, حضرت بیوی مریم کے بت کی پوجا کر رہے ہیں, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بت کی پوجا کر رہے ہیں. لیکن آج بھی جس تاریخ کو میرے آقا حضور پردوس سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبہ شریف میں بتوں کو دکھا تھا, تو 1400 برس پہلے رسول اللہ نے کعبہ شریف سے بتوں کو دکھا تھا, تو آج تک نکلے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ قیامت تک نکلے رہے ہیں. بات کر دیا بتوں سے, بات کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کلمہ توحید کے جھنڈے کو بلند کیا, لا الہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, وہ جھنڈا آج بھی بلند ہے اور انشاءاللہ قیامت تک بلند رہے گا. مسلمان توحید کا سب سے بڑا علم پردار, مسلمان اللہ رب العالمین کی وحدانیت کا, اس کی یکتائی کا, اس کی بزرگی کا سب سے بڑا عالم بنتا ہے. اللہ اکبر, یہی مسلمان ہوئے زمین پر اللہ کی بڑائی بیان کرتا ہے. کوئی گھنٹے بجا رہا ہے, اگر کوئی آدمی یہ کہیں کہ ہم بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں, چلو کرتے ہوں گے تو گھنٹے بجا کے عبادت کر رہا. اب اس میں گھنٹے بجانے میں اللہ کی بڑائی کیا ہے, ذرا سوچیے. اسے آپ کو غور فرمائیے, اور کوئی بھجن گا رہا ہے. اب اگر آپ سوچیے خود کہ اس میں کیا بھائی, اللہ کی کیا بڑائی ہے, پیدا کرنے والے رب کی کیا بڑائی ہے اس میں, کہ چرچ
उसमें जो घंटा बजा उसमें क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन की बड़ाई क्या है, कुछ भी नहीं, कुछ भी घंटा बज रहा है, लेकिन सुभान अल्लाह कुर्बान जाएगी। रूह ज़मीन पर यही ऐसा दीन है कि जो अल्लाह खालिक कायनात जल्ला जलालुहु अकबर वलुहु की बड़ाई का, उसकी बुजुर्गी का, अल्लाह अकबर अल्लाह बड़ा है, अल्लाह अकबर गॉड इज ग्रेट, अल्लाह इज ग्रेट, सबसे बड़ा अल्लाह है। तो खुदा की बड़ाई, मखलूक पर खुदा की बरतरी, अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला जलालुहु अकबर वलुहु की अजमत, उसका परचम, उसका ऐलान पांचों वक्त की नमाजों में यही गुलाम मुस्तफा कर रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, मैं तुमको हमारे महबूब से निस्बत है, तुम बेहतरीन उम्मत हो, और यही मस्जिदें बना रहा है, मस्जिदें बना रहा है, अल्लाह की बड़ाई के लिए मस्जिद बना रहा है। सुभान सुभान अल्लाह। कोई आप कहें, कोई आदमी ये कहे साहब अल्लाह की बड़ाई के लिए तो चर्च भी बन रहा है, तो अल्लाह की बड़ाई के लिए चर्च बन तो रहा है मगर चर्च में डिस्को भी हो रहा है, अल्लाह की बड़ाई तो नहीं हुई, अल्लाह की बड़ाई के लिए चर्च तो बन रहा है लेकिन रॉक एंड रोल हो रहा है, अल्लाह की बड़ाई के लिए मंदिर बन रहा है लेकिन लेकिन बरसात भी हो रहा है, लेकिन उसी के साथ साथ और क्या कुछ नहीं हो रहा है, और भजन में कौन गा रहा है और कौन गा रही है आपको मालूम होगा, और देवी पर क्या क्या भेंट चढ़ रही है, अल्लाह की बड़ाई तो नहीं हो रही है। अगर फर्ज कर लो गैया का पेशाब पिया जा रहा है तो क्या अल्लाह की बड़ाई हो रही है, अल्लाह की क्या बड़ाई है, जैसे हिंदू गाय का पेशाब पीता है 20 घंटा नजीस, और उसी हिंदू को जो गाय का पेशाब पीता है गोबर लगाता है बरकत के लिए, उसके पास अगर मुसलमान बैठ के खाना खाए तो कितने दिन तो घिन आनी चाहिए, तब बताओ غلیظ نجس اسی لئے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا انما المشرکون نجس مشرک جو ہیں نجس گندا ہوتا ہے کوئی دین دین کاروبار الگ بات ہے یہ کھانا پینا الگ بات ہے الگ تھلگ رہنا چاہیے کہیں ایسا نہ ہو کہ پیشاب لگ جائے گا وہ تو پیتا بھی ہے لگاتا بھی ہے آدمی سے آپ لگاتے ہیں سینٹ اور ایڈیٹر اور اس کو دیکھیے وہ گئیے کا پیشاب لگاتا ہے کتنا بڑا فرق ہے आदमी कहता साहब देखिए कोई खास फर्क तो नहीं है और ये नहीं है वो नहीं जो नहीं है, कहा भी ठीक है कोई खास फर्क नहीं होगा बजाहिर लेकिन बड़ा फर्क है। मैंने कहा कभी तुमने हिंदू को गाय का पेशाब लगाते हुए देखा है? नहीं, हाँ देखा तो है। रसोई में रसोई कहते हैं कुकरू को, रसोई हिंदी जुबान में रसोई, और हमारे यहाँ श्री नाम में कहते हैं कुकरू, कुकरू देखे रसोई में कुकरू में जब आप ये महसूस करते हैं कि कुकरू में और जो खाने में खाम बरकत बरकत नहीं है तो आप किसी आदमी दीन के पास जाएंगे जरूर कुछ पढ़ के दे दो पानी वानी, तो वो कुरान शरीफ को आया सूरह फातिहा सूरह जान रसूलुल्लाह पढ़ कर दी तो अल्लाह को लगे फिर करो बिना पानी बदम कर दी उनका जाओ पानी छिड़क देना बरकत होगी रिस्क में बरकत के लिए पढ़ते हैं। जो वहाँ गए उन्होंने गाय का पेशाब दे दिया पंडित जी मां डालो उसको उनका और बरकत चाहिए उनको गोबर लगाओ बड़ा फर्क हो गया। इसके बदन में गोबर लगता हो इसके रसोई में गोबर लगता हो आप लगाते हैं इवनिंग इन पेरिस और वो लगाता है गोबर इतना बड़ा फर्क हो गया। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया नजिस गंदा है खबीस है नजिस उसको नजिस की हैसियत से ट्रीट करो नजिस की हैसियत से मांगा रखो। तो मैं आज कर रहा था तो बात यहाँ से चली थी कि दुनिया के किसी भी मजहब में देख लीजिए अल्लाह की बड़ाई और बुजुर्ग की आसमत का कोई बयान नहीं लेकिन सुभान मस्जिद رب العالمين جل جلاله وتعالى شرط ما تبع أن المساجد لله पाकिस्तानी कौम नहीं है, हम पाकिस्तानी कौम नहीं है, हम हिंदुस्तानी कौम नहीं है, हम सिरिनामी कौम नहीं है। सितारू हो के जमीन बोस हुई कौम है, कौम है
اسلام تیرا دیش ہے تو مصطفیٰ بھی ہے سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت رسول اللہ خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی سبحان اللہ اپنی ہمت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی سبحان اللہ رسول ہاشمی کی امت ہے یہ بہترین امت ہے یہ روح زمین پر کہیں سے بھی کوئی آ جائے گی اسی امت کا ایک فرد ہے آپ کا بھائی آپ کی بہن اس کا وہی احترام ہوگا اب افریقہ کا ہو امریکہ کا ہو ہندوستان کا ہو پاکستان کا ہو سرینام کا ہو لنکا کا ہو ملیشیا کا ہو انڈونیشیا کہیں کا بھی ہو جاپان کا ہو چین کا ہو سب ایک خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی اور اسی لیے آقا حضور فرمود سے جو العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا اس طرح سے ایک اینٹ دوسری اینٹ سے ملی ہوئی ہے اسی طرح سے تم آپس میں ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہو یشد بعضه بعضا اور کما قال صلی اللہ علیہ وسلم تو بات یہاں سے لیے بلغوا عنی ولو آیہ تبلیغ تو رب العالمین جل جلال فرمان والو نے ارشاد فرمایا تم بہترین امت و مدر ساتھ ساتھ کیا کام کرنا ہے مسجد بھی بنانی ہے اب یہ کام تمہیں کو کرنا ہوگا آپ سوچتے ہوں گے صاحب مسجد تو ہمیں بنانی ہے گھر اللہ کا ہے بنانا ہم کو یہ ایک سوچنے کی بات ہے آپ اسی وقت سوچتے ہوں گے ٹھیک ہے مولانا صاحب نے بڑی اچھی تقریر فرمائی تھی حضرت اللہ کا عمر زمان عظمی صاحب خطیب افسر منتظر العالی نے مولانا مفتی مولانا کشمیری صاحب نے مولانا مفتی عبد المنان صاحب نے اور شاہ احمد نورانی نے حضرت مولانا محمد منیر الزما صاحب نے بڑی پیاری تقریر کی بڑی عمدہ کی مگر بات سنی یہ سمجھ میں نہیں آتا یہ مسجد تو اللہ کا گھر ہے سب کہتے ہیں اللہ کا گھر اللہ کا گھر گھر اللہ کا ہے اللہ خود نہیں مناتا ہم سے بنوا چاہیے تھا کہ ذہن نہیں بات آتی ہے کبھی کبھی اور اس پر بہت سے لوگ سوچتے ہیں تو میں ایک بات چھوٹی سی عرض کر دوں اللہ رب العالمین جل جلالہ وعلا وعلا نے ارشاد فرمایا گھر نہیں بناؤ بناؤ اپنی عبادت کے لیے اپنی یعنی ہماری عبادت کے لیے گھر تم بناؤ گھر آپ بنائیں گے اور پھر کیا ہوگا اگر آپ نے اللہ کے لیے گھر بنایا تو سبحان اللہ ایک تو یہ ہے کہ اللہ رب العالمین جل جلالہ وعلا نے ارشاد فرمایا کہ ہم تم کو گھر دے دیں گے اگر تم بنا کے دکھاؤ کہ ہم تم کو گھر دیتے ہیں تو ارشاد فرمایا یہ بھی ہو سکتا تھا یہ کہہ رہے تھے کہ فرشتے بنا دیں گے آپ کے لیے دنیا میں گھر آپ جب آپ زمین پر مسجد بنا دیں برابر میں دو چار مکان ہم فرشتے دے دیں گے وہ آپ کے لیے مکان بنا دیں گے یہ بھی کہہ سکتے تھے یہ فرمایا نہیں آپ بنائیے آپ بنائیں گے اب فرشتے آپ کے لیے مکان نہیں بنائیں گے ارشاد فرمایا ہم خود تمہارے لیے جنت میں مکان بنائیں گے سبحان اللہ بنا لو آپ ہو جاؤ بنا لو آپ اللہ بناتا ہے اب وہ کس طرح بناتا ہے انما نو اذا رد شیئن یقول له کن فیکون تو فرشتہ تو یہ نبی کبیر فرشتوں کے خام خواہ کام یہ ہے بغیر فرشتوں کے لیے تو کن فیکون فرمایا کہ وہاں کون سے فرشتے تھے تم ہمارے لیے گھر بناؤ عبادت کا اور سبحان اللہ ایسا بابرکت مکان ہوگا جس کو اللہ خود بنا کے دے گا میرے بندے میں تمہارے لیے بنا رہا ہوں آؤ دیکھو یہ بڑی عجیب و غریب بات ہے اور یہ سودا جو ہے بعض اوقات سودے کا پتہ نہیں چلتا بعض اوقات سودے کا پتہ نہیں چلتا بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بغیر دیکھے جن کا سودا ہوتا ہے آپ نے دیکھا نا کہ ایک بازار ہے اس بازار کو کہتے ہیں ایک بازار ہے اس بازار کو کہتے ہیں اسٹاک ایکسچینج نیو یارک کا اسٹاک ایکسچینج بڑا مشہور وال اسٹریٹ اسٹاک ایکسچینج نہ پورے ملک کا تمام جتنی کمپنیاں ان کا اسٹاک ان کا رجسٹر
उनके शेयर बिकते हैं और यहां भी है और यहां भी है बड़ी बड़ी कंपनियां हैं बड़ी बड़ी कंपनियां जो हैं उन बड़ी बड़ी कंपनियों के शेयर वो बिकते बैंक हैं इंश्योरेंस कंपनीज हैं ये हैं वो हैं सारे के सारे उनके शेयर रोजाना उनके पैसे बढ़ते रहते हैं आज एक शेयर की कीमत एक बिलियन है कल को दो गुना स्टॉक एक्सचेंज कहलाता है और स्टॉक रहता है और वहाँ उस शेयर बिकते रहते हैं कंपनियों के आते हैं जाते हैं स्टॉक एक्सचेंज और उसमें भी उत्पाद फिर मैंने 10 शेयर खरीद लिए उनका मैंने 20 शेयर खरीद लिए उनका मैंने 50 खरीद लिए और कभी ऐसा होता है जो पूरा स्टॉक एक्सचेंज दिवालिया हो गया अक्टूबर में न्यूयॉर्क में सब दिवालिया हो गया 20% दिवालिया हो गया ये रिपोर्ट्स अखबार अभी अक्टूबर में जब ट्रेड में डेफिसिट आया यूनाइटेड स्टेट्स को अमेरिका का दिवाला निकला पूरे वॉल स्ट्रीट बैठ गया 30% बैठ गया और बहुत से आदमी ऐसे थे टोक्यो में और न्यूयॉर्क की वॉल स्ट्रीट में कि जिनका हार्ट फेलियर हो गया सब अखबार खबरें आएंगी टाइम्स में और न्यूज़ सब मेरी रिपोर्ट्स आती रहती छपती रहती है अखबार लेकिन सुभान अल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है हमारी हमारी कंपनी के भी शेयर खरीद लो नुकसान कभी नहीं है सुभान अल्लाह गारंटी है अल्लाह जिसकी गारंटी दे उसकी क्या सुभान अल्लाह बगैर देखे खरीदो अभी बगैर देखे दुनिया के शेयर खरीदते रहते एक आदमी ने मुझसे कहा दोस्त थे अरब साहब बेचारे मैंने कहा कि आजकल कुछ आप बड़े फिक्रमंद हैं वो पाकिस्तान आते रहते हैं बेचारे मैंने आज मुलाकात हुई एक जगह दावत में मैंने कहा आजकल आप कुछ फिक्रमंद हैं कहने लगे सोने का भाव गिर गया तीन साल पहले की बात थी और मैंने सोना खरीदा हुआ था तो मैंने कहा वो कहाँ है वो सोना कहाँ रखा हुआ है कहने लगे मैंने रखा हुआ कहीं नहीं तो मैंने खरीदा मेरे नाम पर चढ़ गया सोना नहीं खरीदे नहीं खरीद सोना नहीं लिया बाकायदा वो तो बस रजिस्टर में चल गया नाम पर असल में सोना कहीं नहीं है बगैर देखे सोना खरीद रहे बगैर देखे लोग डॉलर खरीदते हैं बगैर देखे लोग सोने के बिल्डर खरीदते हैं बगैर देखे सोने के पम्प खरीदते हैं महिला की गिरनी खरीदते हैं बगैर देखे बड़े लंबे लंबे सौदे होते हैं 1,00,000 2,00,000 3,00,000 खैर भाई 1,00,000 2,00,000 3,00,000 50,000 1,00,000 के सौदे होते हैं पर वो अपनी जगह पर समझाने के लिए उस कर रहा था यहाँ भी बगैर देखे सौदा होता है मगर गारंटी है उसके पीछे एक बादशाह थे उनकी बड़ी नेक खातून बड़ी नेक और बड़ी पारसा बीवी थी उनका नाम था बीवी जुबैदा बड़ी नेक बड़ी पारसा बीवी अल्लाह के नाम पर खर्च करती रहती थी मस्जिद का मौका है ले जाओ बादशाह की बीवी थी अल्लाह ने दिया था तो पैसा भी दिया था अल्लाह ने और दिल भी दिया था मालूम ऐसे होते हैं जिनके पास पैसा होता है लेकिन दिल नहीं होता और किसी के पास दिल नहीं होता तो बेचारे के पास पैसा नहीं होता लेकिन जिसके पास पैसा भी हो और दिल भी हो तो सुभान अल्लाह वो सुभान खान हो जाता है पैसा भी हो और दिल भी हो सुभान तो मैं कह रहा था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ल जलालहू व अलहू की मखलूक में हर किस्म के लोग हैं एक बुजुर्ग थे बगदाद शरीफ में जिनका नाम था हजरत बहलूल हजरत बहलूल दाना रहमतुल्लाह अलैह बगदाद शरीफ में बुजुर्ग का मजार है और यहाँ चिल्ला बना हुआ है गुरु नानक सिखों के जो पेशवा थे गुरु नानक ये भी बगदाद शरीफ गए थे तो हजरत बहलूल दाना के मजार मतलब यही जिंदा थे हजरत दोस्तों उनके जगह पर हाजिर रहते थे उनकी खिदमत में रहे थे बाद में हजरत का विसाल हो गया था चिल्ला भी बना दिया था उनका चिल्ला बना हुआ है गुरु नानक साहब का और सिख वहाँ आते जाते हैं सिखों को आपने देखा होगा कि सिख भी हिंदुस्तान का एक जानवर है सिख हिंदुस्तान का एक जानवर है जिसमें ये पता नहीं चलता कि लड़का कौन है लड़की कौन है उसके बाल बड़े रहते हैं जैसे जानवर के बाल बड़े रहते हैं जिसके बाल भी बड़े रहते और इस्लाम और मुसलमानों के बदतरीन दुश्मन मुझे आज भी याद है
वाघा से क्रॉस करती हुई वो ट्रेनें कि जिनमें हजारहा हजारहा मुसलमान किसी की टांगे कटी हुई है, किसी का हाथ कटा हुआ है। मुझे याद है वो फोटो जो लाहौर में छपे अखबारात में और बड़े फख्र से हिंदुस्तान में सिखों ने छापे कि जिनमें दो दो हजार पांच पांच हजार नंगी मुसलमान औरतों के जुलूस निकाले उन्होंने अमृतसर में। जिस अमृतसर में मुसलमान औरतों के जुलूस निकाले थे आज वहीं पर अल्लाह की तरफ से लानत बरस रही है। हिंदू कत्लेआम कर रहा है, उस वक्त हिंदू के साथ मिलकर मुसलमानों का कत्लेआम कर रहे थे, आज अल्लाह रब्बुल आलमीन उनसे बदला ले रहा है, वो सिख अपने अंजाम को पहुंच रहे हैं। इस्लाम और मुसलमानों के बदतरीन दुश्मन और हर काफिर मुशरिक दुश्मन है, उस पर एतबार न करें और जो एतबार करता है वो खुद ही धोखा खाता है। हम तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के कलिमात तैयबात पर कुरान पर यकीन करते हैं, जिसमें अल्लाह ने फरमा दिया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ऐ ईमान वालों ना तत्तखिज़ुल यहूद व नसारा यहूदी और नसरानियों को अपना दोस्त मत समझो। لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا تمہارے سخت ترین دشمن یہ مشرک کافر اور یہودی ہے۔ تو مشرک سکھ بھی مشرک ہے، سکھ مشرک، سکھ ہندو یہودی عیسائی یہ سب اسلام اور مسلمانوں کے بدترین دشمن ہیں، ان پر اعتماد اور اعتبار نہیں کیا جا سکتا۔ قرآن یہی کہتا ہے، अब कोई इसके अलावा अमल करता है उसकी मर्जी है, वो अल्लाह के यहाँ खुद जवाब दे है, बताना अपना काम है, मानो ना मानो है जाने जहाँ, समझाना काम है, बता दिए मसला कुरान की आयत पढ़ कर के भैया। तो सिख सिखों ने चिल्ला बना रखा है। मैं क्योंकि बगदाद शरीफ में वो कॉन्फ्रेंस और उलमा की सेंट्रल कमेटी की मीटिंग है उसमें जाता रहता हूँ, तो मैं बगदाद शरीफ में मजारात पर भी हाजिर होता हूँ, और जब वहाँ हजरत बैगुल के यहाँ जाता हूँ तो इस सिखड़े वहाँ बैठे रहते हैं। तो जब भी आता हूँ अंदर लंबा कुर्ता छुपा वगैरह देख कर वही समझते कि मुसलमानों की कोई फुआ है, तो बड़े अदब से बात करते हैं कि आइए तशीफ लाइए भी बैठिए आप भी चाय वगैरह करेंगे तो मुसलमानों के दुश्मन की क्या चाहिए। तो मैं वहाँ बैठता ना लिहाजा मैं ठीक है, वो बराबर भी चिल्ला बना हुआ है, दरवाज़ा उनका भी वही है और वही चिल्ला उन्होंने बना रखा है। कुछ सिखों को हुकूमत बगदाद ने इजाज़त दे रखी, मुसलमानों में तो हमेशा रवादारी रही है ना, उनका चलिए ठीक है आपकी मजहबी जगह है तो आप आया करो ना, वो अपना बैठते हैं कुछ पढ़ते हैं ग्रंथ साहब वगैरह वो पढ़ते हैं। मैं उसका रहा था कि बीवी सुबैदा बड़ी नेक और बड़ी आबिदा और जाहिदा खातून थी, बड़ी अल्लाह वाली औरत थी, अब मस्जिद का काम हुआ, लड़कियों का शादी करनी है, बेवा औरतें यतीम बच्चे चलो भाई पैसा दो दो, क्योंकि जो जितना देता है अल्लाह के नाम पर अल्लाह का वादा है, अल्लाह का वादा है, जैसे कुएं में से पानी निकालते रहो सड़ता नहीं है और बंद नहीं होगा, इस तरह से वादा इलाही भी है, मेरे नाम पर देते रहो एक दो के दस मैं दूंगा बढ़कर, एक दो बढ़कर सौदा करो मुझसे, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है मुझसे सौदा करो। अरे सब लोग आदमी से सौदा करते हैं, शेयर का सौदा करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है मुझसे सौदा करो, एक दो और दस लो, दुनिया में भी लो और आखिरत में भी लो, देखते दुनिया सत्तर कर आखिरत, यहाँ भी लो वहां भी लो, दुनिया में दस ले लो और आखिरत में सुभान अल्लाह अगर ज्यादा कबूलियत हो गई तो 700 एक के साथ सौ كما سأل حبة نعمة السبع السلام إلى في كل سبولة مئة حبة والله في مضاعفة لمن يشاء سات سو بھی ہو سکتے ہیں اور سات لامی بھی ہو سکتے ہیں اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے وہ غنی ہے دینے والا ہے اس کو چاہے جو چاہے دے جتنا چاہے دے چنانچہ وہ بی بی زبیدہ کی عادت تھی کہ وہ بزرگوں کے پاس اللہ کے ولیوں کے پاس اللہ کے نیک بندوں کے پاس جایا کرتی تھی سلام کرنے کے لیے اولیاء اللہ اور صالحین اور اللہ کے نیک بندوں سے محبت رکھنا ان کی دعائیں لینا حکم بھی اور اجازت بھی بی بی زبیدہ وہاں اللہ کے بزرگ کی خدمت میں حاضر ہوئیں تو حضرت بہلول مجذوب تھے کبھی کبھی بس وہ ایسے ہی رہتا تھا زمین پر بیٹھے ہوئے نشان بنا رہے تھے اچھا اتنا بڑا کمرہ سبحان اللہ بی بی زبیدہ جب پہنچی سلام علیکم کون ہے ہوں گا حضور میں زبیدہ
بادشاہ کی بیوی تھی, ہارون الرشید کی بڑی چہیتی بیوی تھی, اور ہارون الرشید ہی کے یعنی خاندان سے تعلق رکھتے تھے, بس خاندان سے. حضور میں حضور بیٹھا, کیا ہے تم کیسے آئی ہیں؟ حضور ملنے کے لیے آئی تھی, سلام کے لیے آئی تھی, دعا کے لیے آئی تھی, دعا فرمائی. ہوگا اچھا یہ کیا حضور آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ زمین پہ جو بنا رہے ہیں, جو بنا رہے ہیں جو تذکرہ بلونیا میں ایک حصہ لکھا ہوا ہے, حضور یہ کیا بنا رہے ہیں آپ؟ یہ ان کا مکان بنا رہا ہوں, مکان. حضور آپ نے تو آج تک آپ بوڑھے ہو گئے, ضعیف ہو گئے, آپ آج تک آپ نے مکان نہیں بنایا, اب کیا مکان بنا رہے ہیں؟ ضعیف ہو گئے حضور. حضور آپ نے زندگی بھر مکان نہیں بنایا, یہ کیا آپ مکان بنا رہے ہیں؟ مکان بنا رہا ہوں, کمرے نشان لگائے, ایک کمرہ, دو کمرے, چار کمرے, چھ کمرے, اور ادھر سے دروازہ, اور ادھر سے پیچھے سے, اور کھڑکیاں. آپ نے اب تک زندگی میں مکان نہیں بنایا, آپ کا آپ کی صحیح تھی بالکل, ہاتھ پیر کمزور ہو گئے, اب کیا آپ مکان بنائے؟ مکان بنا رہا ہوں, تو خریدے گی؟ میں مکان بنا رہا ہوں زبیدہ, تو خریدے گی؟ کہاں ہے کس جگہ؟ جنت میں. خریدے گی؟ سبحان اللہ. حضور اگر جنت میں مکان آپ دے رہے ہیں, وہ کلا دے 1000 شرفی دے. اس بیانے کی جلدی سے بادشاہ کی بھی تھی فوراً نکال کے 1000 شرفی وہ کہا دے دیا, اور پیچھے دو سارے ادھر ادھر خادم کھڑے تھے, او ادھر آؤ. شرفیوں کی 1000 شرفیاں تھیں, اس پرانے زمانے میں کپڑوں کی تھیلیوں میں بنا کے لے جاتے, وہ شرفیوں کی تھیلی دی, اوپر جا بانٹے, وہ کہا جا زبیدہ جا, چل مکان ہو گیا تیرا, بیچ دیا مکان, بیچ دیا تجھ کو. دیکھا آپ نے بغیر دیکھے, جب یہاں تو آدمی مکان دیکھتا ہے, فلیٹ دیکھتا ہے, جگہ دیکھتا ہے, چیز دیکھتا ہے, فرنیچر دیکھتا ہے, تب جا کے کہیں پیسے دیکھتا ہے, نہیں بغیر دیکھے سودا ہوگی. الذین یؤمنون بالغیب, ایمان بغیر یہی تو, بغیر دیکھے, بغیر دیکھے ایمان. سبحان اللہ. بی بی زبیدہ واپس گئی, بہت خوش تھی, بہت خوش, اللہ کے ولیوں کی باتوں میں یقین تھا. بی بی زبیدہ بہت خوش, خلیفہ آپ مجھے دوپہر کا کھانا ہو جاتا, آئے تو بیٹھے, زبیدہ بہت خوش نظر آ رہی, کہا آج وہ حضرت بہلول کے پاس گئی تھی, آ کے آپ تم بہلول کے پاس جاتی رہے تو خیر, چلو ٹھیک ہے, وہ بزرگ آدمی ہے لیکن بس ان کو اپنا ہوش نہیں رہتا, کیا آپ تم جاتے ہیں مسجد تھے, یعنی کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا کہ ان کو اپنا ہوش نہیں رہتا تھا, گھنٹوں دنوں ہوش نہیں رہتا تھا, کیا تم مزدوروں کے پاس گئی, ان کو اپنا ہوش بیچاروں کو نہیں رہتا, ان کا نہیں آج ہوش میں, تو کیا ہوا؟ آج وہ مکان کا ایک سودا کیا, مکان ان کے پاس تو خود مکان نہیں, کیا مکان کا سودا کرنا, جنت میں مکان نہیں, بس وہ اپنے ہوش میں نہیں ہوتے, انہوں نے ایسی بات کہہ دی, تم خواہ مخواہ عورت عورت زیادہ تم بس ایسی ہی بیٹھو, چھوڑ دے کر ہارون رشید نے کہا ہے چھوڑ چھوڑ دے باتیں, ٹھیک ہے بزرگوں کی باتیں سن لیا کرو, یہ تو خام بات نہیں تھی, وہ تو بیچارے اتنا کہتے رہتے ہیں. رات ہارون رشید سو گئے, کوئی بھی زبیدہ بھی سو گئے, ہارون رشید صبح کو اٹھے تو بڑے پریشان, اس نے سے کہا کہ تم کل گئی تھی وہاں بہلول صاحب کے پاس, وہ کہاں بیٹھی تھی؟ کیونکہ ان کی جگہ بدل دی رہی تھی, کیا بات ہو گئی آپ کو بہلول صاحب کی؟ کیا فکر آپ تو آپ فرما رہے تھے کہ ایسے ہی ہے, میں کہتے رہتے, کہ نہیں مجھے ان سے ملنا ہے, کیا بات ہو گئی؟ ان کا رات میں نے خواب دیکھا, کیا خواب دیکھا؟ ان کا میں نے یہ خواب دیکھا کہ میں جنت میں گیا ہوں, ایک جگہ میں نے دیکھا قصر زبیدہ, قصر زبیدہ, زبیدہ کا محل, جب میں اندر جانے لگا فرشتے نے روک دیا, ان کا نہیں بغیر اجازت نہیں جا سکتے, پیچھے ہٹو. تو زبیدہ میں تو یہ سمجھتا تھا کہ مذاق مذاق میں بات ہی, لیکن باقی تمہارا مکان تو واقعی جنت میں بن گیا, سودا پکا ہوا ہے.
تو بی بی زبیدہ نے کہا کہ نام اللہ کے ولی کی معرفت سودا ہوا ہے, کچا نہیں ہو سکتا. تو ان کا تو میں بھی جاؤں گا بہلول صاحب سے ملنے کے لیے. تو خلیفہ ہارون رشید نکلے صاحب سویرے سویرے صبح ہی صبح جاتے جاتے تلاش کر, وہ جنگل میں اکڑا رہتے تھے بغداد کے باہر, باقی خلیفہ نے تلاش کر آدمی دوڑا فلاں جگہ بیٹھے ہوئے. وہ کبھی دریا دریا کے کنارے, کبھی گھر سہارا میں, کبھی گھر, کبھی باغ میں, کبھی اس طرح نکلتے رہتے, کوئی جگہ مقرر نہیں تھی. خلیفہ ہارون رشید وہاں پہنچ گیا, حضور السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون؟ ہارون رشید. جی. کیسے آنا ہوا؟ ان کا حضور سلام کے لیے آیا تھا. ان کا دیکھ کر سودا نہیں بیچتا ہوں, دیکھ کر نہیں بیچتا. تیری بیوی لے گئی بغیر دیکھے, بغیر دیکھے بیچتا ہوں. اب تو تم نے دیکھ لیا, اب نہیں بیچوں گا. وہ تو بیچ دیا, جو مکان دینا تھا وہ دے دیا. سبحان اللہ, بات سنی ہے کہ سارے سودے جو ہم آرام کر رہے ہیں بغیر دیکھے ہیں, اور قیامت کے دن جب آپ اپنے سودوں کو دیکھیں گے تو حیران. سبحان اللہ, ہم نے تو تھوڑی سی رقم دی تھی, اس چھوٹی سی رقم میں 1,000 گلڈر, 5,000 گلڈر, 10,000 گلڈر, چھوٹی سی رقم ہے جو ساری زندگی میں ہم نے پتہ نہیں کتنی دفعہ خرچ کر دیتے, لیکن اس چھوٹی سی رقم میں جب آپ اپنا مکان دیکھیں گے جنت میں, جنت کی نعمتیں جو ہیں, مالا عین رات, وہ نعمتیں ایسی ہوگی کہ آنکھوں نے کبھی نہیں دیکھی ہوگی, آنکھوں نے کبھی نہیں دیکھی. ولا اذن سمعت, آنکھوں نے دیکھی نہیں, کانوں نے سنی نہیں, ایسی ایسی بے مثال نعمتیں جنت میں ملیں گی ان کا تصور بھی انسان کر رہے ہیں. مگر یہ سب نعمتیں جو مل رہی ہیں, عطا ہو رہی ہیں دربار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور ہمارے صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہ کل بات چلی تھی یہاں سے, وہ بات چلتی چلتی تو وہ کافی لمبی ہو گئی, بات یہاں سے چلی تھی کہ وہ پڑھتے تھے اکثر ایک شعر, مدینے جاؤں پھر آؤں دوبارہ پھر جاؤں, مدینے جاؤں پھر آؤں دوبارہ پھر جاؤں, تمام عمر اسی میں تمام ہو جائے. مدینے جاتا رہوں, مدینے آتا رہوں, مدینے جاؤں پھر مدینے سے آؤں, مدینے جاؤں پھر آؤں دوبارہ پھر جاؤں, اور تمام عمر اسی میں تمام ہو جائے گا. مدینے جاتا رہوں اور آتا رہوں, در حبیب کے ایک قصہ تمام ہو جائے. یہ شعر پڑھا کرتے تھے اور وعظ میں بھی کبھی کبھی پڑھتے تھے. ایک مرتبہ ایسا اتفاق ہوا کہ وہ تشریف فرما کے رمضان مبارک میں, وہ آخری سال تھا, اس کے بعد تشریف لے گئے. تو ایک سال بعد مدینہ منورہ ہی میں وہیں سال کروں, تو جب لوگ تشریف تو رمضان شریف میں بیٹھے ہوئے تراوی کے بعد, ان لوگ میں تراوی پڑھاتا تھا, تراوی پڑھانے کے بعد میں بیٹھا, ان لوگ بھی آ جاتے تھے, بیٹھے رہتے تھے, ایسے چائے وائے کا دور چلتا تھا. تھوڑی دیر اس کے بعد پھر لوگ اپنے تلاوت میں اور اس سے کاموں میں مصروف ہو جاتے. والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ایک صاحب تشریف لایا, انہوں نے کب مانا صاحب, وہ بہت دنوں سے آپ ایک شعر پڑھتے تھے, وہ آج کل نہیں پڑھتے آپ, کبھی کون سا؟ کبھی ایک شعر پڑھتے تھے آپ کے, مدینے جاؤں پھر آؤں دوبارہ پھر جاؤں, اور درِ حبیب پہ قصہ تمام ہو جائے. تو یہ شعر آپ پڑھتے تھے, کہاں پڑھتا تھا؟ اب نہیں پڑھتا, پڑھتا جب وہ ہوئی تو بڑا پیارا شعر ہے, بڑی اچھی دعا ہے, بڑی اچھی آدمی ہوئی, ان کو پڑھتا جب ان کو کیا بات ہے. والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ نہیں اب نہیں پڑھتا, چھوڑ دیا. جسے منہ بنا کے گانے کہتا ہے اب نہیں پڑھتا, چھوڑ دیا. معلوم جیسے کوئی بیزار ہوا آدمی اس شعر سے, تو بڑا پیارا شعر ہے, اب ان کو بھی بڑا حاجت نہیں, بیٹھا ہوں گا پیچھے کو. تو
بات نے فرمایا. بات اس میں یہ ہے کہ میں چودھری صاحب آج کل چودھری صاحب ہیں بیچارے, ابھی ماشاء اللہ حیات ہے فرمائیں, کراچی میں رہتے ہیں چودھری صاحب ہمارے دوست ہیں, اکثر بجے ٹکاری کی خدمت میں تشریف لایا کرتے ہیں. چودھری صاحب بات اس میں یہ ہے کہ میں دوسرا شعر پڑھتا ہوں, سناتا ہوں آپ کو, سنیے. کہ مدینے جاؤں نہ آؤں وہیں پہ رہ جاؤں. اب یہ آرزو ہے, پہلے تو یہ نا کہ جاتا رہوں آتا رہوں جاتا رہوں آتا رہوں, اب نہیں. سب یہ ہے کہ مدینے جاؤں سبحان اللہ نہ آؤں وہیں پہ رہ جاؤں, اور درے حبیب پہ قصہ تمام ہو جائے. درے حبیب پہ قصہ تمام ہو جائے. اور یہی ہوا تقریباً 40 برس تک مختلف ممالک میں, چین, جاپان, آسٹریلیا, فجی, آئرلینڈ, ہندوستان, برما, سری لنکا, ملیشیا, افریقہ, یورپ, انگلینڈ, امریکہ, کینیڈا, ساؤتھ امریکہ, دنیا کے بے شمار ممالک میں اس سے مدد سے مسجدیں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی سربلندی کے لیے جد و جہد فرمائے. اللہ نے اس کو قبول فرمایا اور اپنے محبوب کے صدقے میں جگہ عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کے نقش قدم پر ہم سب کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کے دلوں کو اپنے محبوب کی محبت کا مدینہ بنائے. اور جو مشن ہے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو سربلند کرنے کا, اس طرح زمین پر اللہ اس کو بلند کرنے کی, ہمیں مسجدیں بنانے بنا کر مدد سے کھول کر دین اسلام کی سربلندی کے لیے جدوجہد کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. ہمارے بڑے محترم بھائی ہیں اور عزیز دوست بھی ہیں, آج جہاں والد صاحب رحمۃ اللہ کی فاتح اور عرس ہو رہی ہے, اسی میں ہمارے عزیز بھائی خلیل امام دی, ان کی والدہ محترمہ بہت نے بڑی زاہدہ اور عابدہ اور نیک اور پارسا خاتون تھی, ان کو میں پرسنلی جانتا ہوں, بڑی نیک, بڑی زاہدہ, بڑی عابدہ, جنتی خاتون تھی, نماز کی, روزے کی, حج کی پابندی, سبحان اللہ. ان کا انتقال ہو گیا پرسوں سری نام میں پارا ملیبو میں. بھائی خلیل امامدی صاحب کی والدہ کا انتقال ہوا پارا ملیبو میں, اور آج ان کی تدفین عمل میں آئی ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے درجہ کو بلند فرمائے, ان کی مغفرت فرمائے, اور ان کی روح کے ایصال ثواب کے لیے, اور ہماری دماغی رحمۃ اللہ علیہ کی روح کی سارے ثواب کے لیے, اور تمام جتنے بزرگان دین ہیں ان کی سارے ثواب کے لیے ایک مرتبہ عالم شریف کی مرتبہ خود بولا شریف آتی ہے. مدینے والے آقا حضور محمود صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو رہا تھا, اب جو مدینے میں آرام فرما رہے ہیں ان کا ذکر ہو رہا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ فرمانے والے ذکر کو قبول فرمائے اور کھڑے ہوں ادب سے صلاۃ و سلام کا نذرانہ پیش کریں.